کبھی کسی کو صرف اس لیے اکیلا کر دیا جائے کہ وہ دوسروں سے تھوڑا مختلف ہے۔ یہ کہانی ہے ایک ایسے زرافے کی جس کی ٹانگیں بہت لمبی تھیں، اور یہی لمبی ٹانگیں اس کا درد بھی تھی۔ ایک ہرے بھرے جنگل میں ایک اداس زرافہ رہا کرتا تھا، جس کی آسمان کو چھوتی گردن اور لمبی ٹانگیں اس کی پہچان تھیں، اور یہی چیز اس کے لیے سردرد بھی تھی۔ جنگل کے تمام جانور اس کا مذاق اڑایا کرتے۔ کاش پانی پینا میرے لیے بھی اتنا ہی آسان ہوتا جتنا دوسرے جانوروں کے لیے ہے۔ پانی پینے کے لیے مجھے اپنی ٹانگیں بہت جھکانی پڑتی ہیں، اس وجہ سے ٹانگیں کانپنے لگتی ہے۔ اگر میں تھوڑا سا بھی لڑکھڑا جاؤں تو نیچے گرنے لگتا ہوں۔ کتنی مشکل ہے میری زندگی۔ زمین سے کھانا اٹھانا، اٹھنا، بیٹھنا، کھڑے ہونا، تمام کام زرافے کے لیے انتہائی مشکل تھے۔ اتنی کوشش کرتا ہوں کہ میں ان جیسا بن جاؤں، مگر میں ان جیسا نہیں بن پاتا۔ بندر کہتا، ارے اتنی لمبی ٹانگیں لے کر کہاں بھاگ رہے ہو؟ تم ہمارے ساتھ قدم سے قدم ملا کر نہیں چل سکتے۔ ہرن کہتا اور بھاگ جاتا تیزی سے، پھرتی سے۔ بھالو کہتا، تم بہت سست ہو، ہمیں تمہارا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ اور اسی طرح دن گزرتے رہے اور جنگل میں خشک سالی اور قحط آ گیا۔ سارا جنگل سوکھ گیا، درخت سے پتے جھڑنے لگے، گھاس کانٹا بن گئی، تمام جانور پیاس اور بھوک سے بلبلانے لگے۔ خرگوش نے کہا، اگر ایسا ہی چلتا رہا تو ہم مر جائیں گے بھوک سے۔ ہرن کہتا، ساری زمین سوکھی پڑی ہے، پانی کہیں بھی نہیں ہے۔ بندر شرمندہ ہو کر کہتا، کیا تم ہماری مدد کر سکتے ہو؟ زرافہ ذرا سوچتا اور کہتا، آؤ میرے ساتھ۔ زرافے کو اپنے دوستوں کی حالت پر رحم آیا۔ اس نے اپنی لمبی گردن کا استعمال کر کے سب کو ہرا بھرا گھاس درختوں کی اونچائی سے توڑ کر دیا۔ تمام جانور سیر ہو کر کھاتے رہے۔ زرافے کی لمبی گردن کام آ گئی۔ اب وہ اپنی لمبی گردن پر شرمندہ نہیں تھا، اور اس کے دوست بھی سمجھ گئے تھے کہ اس کی لمبی گردن اور لمبے ٹانگیں قدرت کی طرف سے بناوٹ ہے، اور یہ قدرت کی طرف سے ایک تحفہ بھی ثابت ہوئی ہے۔ اس پر سارے جانوروں نے زرافے کا شکریہ ادا کیا۔ اس کی لمبی ٹانگیں اور لمبی گردن سوکھے میں تمام جانوروں کے کام آئے۔ پیارے بچوں، کیا تم زرافے کی طرح مددگار بننا چاہتے ہو، یا پھر باقی جانوروں کی طرح اس کو برا بھلا کہنے والے؟ کہانی پسند آئے تو سبسکرائب کرنا۔